ہے کہ آپ عجیب سے اس مقصے میں پھنسے ہیں کہ اسکول کو کھولا جائے کہ بند کیا جائے؟ دیکھیے دو چیزیں ہیں, اسکولوں کو اس لیے بند رکھا جاتا ہے کیونکہ سیکیورٹی آف چلڈرن از پیراماؤنٹ. ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں بچوں کا قیمتی وقت ضائع ہو رہا ہے, کچھ ایموشنل چیزیں ہوتی ہیں جہاں یو ہیو ٹو گیو دیم مارجن, دے گیو وین ٹو دیئر ایموشنس. بڑے بھی دیتے ہیں یا نہیں بچوں کو بھی, لیکن انف از انف, انف از انف. میرے کو لگتا ہے کہ جو اس کیس میں انسٹنٹ کیس میں جسٹس ہونی چاہیے تھی, کرائم ہوا جتنی ہم اس کی نندا کریں کم ہے. سرکار کی طرف سے ہم نے انکوائری آرڈر کی, فاسٹ ٹریک ہوئی, ایف آئی آر رجسٹر ہوا, کلپرٹس اریسٹ ہوئے, اینڈ رپورٹ تک آ گئی, چالان پیش ہو گیا. مجھے نہیں لگتا ہے کوئی پیرلل, اللہ نہ کرے کہیں اس کا پیرلل ہو جائے پھر, لیکن کوئی پیرلل ہوگا کہ اتنی جلدی چالان بھی فائل ہوا ہو. یہاں تو باقی حصوں میں لوگوں کو شاید 13 مہینے دھرنے دینے پڑتے ہیں اور پھر ایف آئی آر رجسٹر ہوتے ہیں, ہم نے تو 3 مہینے میں اس کو چالان تک پہنچا دیا. اب اس کے بعد عدالت کیوں, ہم کینگرو کورٹ تو چلاتے نہیں ہیں کہ ہم کہیں گے لے گئے اور صبح کوئی اعلان ہوگا. انشاءاللہ انصاف ضرور اس بچی کے ساتھ ہوگا, اور آپ دیکھ رہے ہیں جہاں جہاں ہمیں لگا کوئی رکاوٹ اس میں بن رہا ہے انصاف کی کڑی میں, وہاں وہاں ہم نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا, ہماری چیف منسٹر صاحبہ بڑی ہی خود اس میں, شی از بین ٹوٹلی اپسیٹ آن دس واٹ ہیپنڈ. اس لیے میری اپیل ہے اپنے بچوں سے جو کالجز میں ہیں, اسکولز میں, آپ نے اپنا جو اینگر یا جسے کہتے ہیں ایموشنس, یو ہیو ایکسپریسڈ اٹ, اپنی ایموشنس پہ آپ کنٹرول کریے کیونکہ آپ کی اکیڈمکس بہت ضروری ہے. کل کا کشمیر ان پڑھ کشمیر نہیں رہ سکتا ہے, اور ایسے سب سے بڑا نقصان آپ کو ہے. میری ان لیڈروں سے بھی گزارش ہے جتنے بھی یہاں ہیں کہ وہ ایجوکیشن کو اس سے مستثنا کریں, اور ان بچوں کو بھی نصیحت کریں آپ کہ اب وہ اپنے واپس اپنے کلاس اسکولز میں جائے, کیوں ان کی ایجوکیشن اب بری طرح متاثر ہو رہی ہے. رہا سوال سرکار کیا کرے گی اس سلسلے میں, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. ہم نے بھی جہاں تک کوشش ابھی تک یہ کی کہ چلو ان ایموشنز دے دے ہوئے, سو ویل ہیو ٹو ٹیک اسٹرکٹ ایکشن. اٹینڈنس جہاں نہیں بچوں کی ہوگی, میں پھر کہوں گا اٹینڈنس پہ بھی ان کی برا اثر پڑے گا کل کے ایگزامس کے لیے. ساتھ ہی جو ہماری اسکول ایڈمنسٹریشن اور کالج ایڈمنسٹریشن ہے, دے ول آلسو ہیو ٹو سی. ڈسپلن تو بہرحال رکھنا ہی پڑے گا نا بچوں میں, کوئی بھی ایشو ہو, آفٹر سم ٹائم الٹیمیٹلی وی ہیو ٹو سی ہاؤ ڈسپلن ول بی مینٹین. آپ دیکھیں گے آج بھی شام کو ہم مل رہے ہیں, کالج کے پرنسپل سے مل رہا ہوں, یونیورسٹی کے وائس چانسلر سے مل رہا ہوں, آج کل صبح اسکولس کے پرنسپل سے مل رہا ہوں, انٹائر ویلی کے اور سی ای او سے مل رہا ہوں. سو وی ول آلسو ڈرا اسٹریٹجی ہاؤ ٹو کیپ لا اینڈ آرڈر ان دی اسکولز اینڈ کالجز. پھر آخری بار بچوں سے کہوں گا, سڑکوں پہ نہ نکلو. جب سڑکوں پہ نکلو گے تو آپ راؤڈیز ہو, یو ول بی ٹریٹڈ ایز راؤڈیز. پروٹیسٹ کافی ہو گیا, کافی پروٹیسٹ ہو گیا, اب لیٹ دی کورٹس ڈو جسٹس. اب آپ اسکولوں کالجوں کو بند ہونے نہیں دیں گے؟ ہماری کوشش تو یہی ہوگی, اور جب ایسا ہوگا پھر بند ہی ہوں گے. پھر کوئی یہ ہمیں نہ کہے کہ کھل کیوں نہیں رہے, پھر شاید ایسا ہی اگر رہا تو پھر کھلنا ان کے لیے مشکل ہوگا, بچوں کے لیے. دین دے ول بی لوزنگ دیئر ایجوکیشن. سر ایک اور سوال, آپ نے صحیح کہا کہ جو کچھوا کا معاملہ ہوا اس پہ بہت اچھی ایک اسٹرانگ لائن لے لی آپ نے, لیکن منتری کیبنٹ سے نکالے گئے, جو منتری تھے منتری نہیں رہے, لیکن ابھی کیمپین ان کی جاری ہے. دیکھیے ہر ایک کو حق ہے اپنی اپنی کیمپین رکھنے کا, آپ کسی کو روکتے ہی نہیں سکتے ہیں نا. یہاں تو سب کو روکتے ہیں, دے بلیو کس کو روکا؟ ابھی آپ کہتے ہیں ہم تو بچوں کو نہیں روک پا رہے ہیں, باقیوں کی کیا بات ہے؟ وہ ان کو حق ہے, وہ اپنا ویو پوائنٹ کریں. دیکھیے وہ اپنا ویو پوائنٹ کرتے ہیں, ایوری بڈی ہیز ہز اون ویو پوائنٹ, اٹس اے ڈیموکریسی, دے ہیو اے ویو پوائنٹ, لیٹ دیم ہیو. دی گورنمنٹ ہیز ٹیکن اٹس اون لائن اینڈ وی ول ناٹ کم ٹو اینی بڈیز پریشر ٹیکٹکس. ہمیں اس کے ساتھ کچھ نہیں ہے وہ کیا کر رہے ہیں. ایز انڈیویجولز دے کین ڈو اینی تھنگ, بٹ گورنمنٹ ہیز اے لائن, نو بڈی از گوئنگ ٹو ڈکٹیٹ ٹرمز ٹو اس. دے آر ہیونگ ریلیز. دیکھیے فار اینڈ اگینسٹ تو ہمیشہ چلیں گے, کوئی دو ایشو ہوتے ہیں,
उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, हमारा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है. एज गवर्नमेंट वी हैव अ पॉइंट ऑफ व्यू दैट क्राइम ब्रांच हैज डन इंक्वायरी एंड इट हैज प्रेजेंटेड चालान. कोर्ट्स विल टेक कॉग्निजेंस ऑफ इट एंड कोर्ट्स विल गिव जस्टिस. बी श्योर अबाउट इट 100%.